बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त पाकिस्तान के कैपिटल में तूफ़ानी हवाएं चल रही हैं। आपको मेरे पीछे पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद की रोशनियां नज़र आ रही हैं। ये पार्लियामेंट हाउस शाहराह दस्तूर पर वाक़या है। इस पार्लियामेंट हाउस में आजकल एक बंद कमरे में इजलास हो रहा है और शाहराह दस्तूर भी बंद है। कोई आम आदमी इस शाहराह दस्तूर पर फटक भी नहीं सकता। इस्लामाबाद में खौफ व हरास के साए मंडला रहे हैं और इस खौफजदा शहर में पार्लियामेंट का बंद कमरे में इजलास हो रहा है। खौफजदा शहर की खौफजदा फ़ज़ाओं में पार्लियामेंट का बंद कमरे में इजलास पाकिस्तान के लोगों को कोई नई उम्मीद, कोई नई उमंग, कोई नया जज्बा दे सकता है या नहीं दे सकता, बहुत बड़ा सवाल है। और इस पर आज हम बात करेंगे। जनाब जावेद हाशमी साहब हमारे मेहमान हैं, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। जनाब सेनेटर अनवर बेग साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से उनका ताल्लुक है। जनाब जायद खान साहब अवामी नेशनल पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इतलात हैं। जावेद हाशमी साहब, आज शहरी रहमान साहबा ने एक इन कैमरा ब्रीफिंग की, 1.5-2 घंटे तक उन्होंने गुफ्तगू की और इस गुफ्तगू के बाद भी कोई सवालात नहीं हुए। पहले भी आपकी पार्टी ने सवालात नहीं किए थे, आज भी सवाल के बगैर ही जो है वो ब्रीफिंग ख़त्म हो गई। तो आपको क्या उम्मीद नज़र आ रही है कि ये जो इन कैमरा ब्रीफिंग का सिलसिला शुरू हुआ है, इसका आउटकम क्या होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब, इन कैमरा ब्रीफिंग्स का जो सिलसिला होता है पूरी दुनिया में, उसमें ये होता है कि भरपूर एतमाद किया जाता है कौम के नुमाइंदों पर और उनको मकसूद होता है कि हर चीज़ उनके सामने खोल कर रख दी जाए। जैसे है कि दिल चीर के रख दिया जाए कि हम ये हमारे मसाइल हैं, ये हालात हैं और आप कौम के तर्जमान हैं, कौम ने आपको भेजा है और आपने इसके सिलसिले में हमें रहनुमाई करनी है। मौजूदा जो कैमरा इजलास है, मैं उसके अंदर इशारतन किनायतन भी बात नहीं कर सकता, क्योंकि उसके ऊपर हम समझते हैं कि अगर हम पे एतमाद किया गया है तो उस एतमाद पर हम भी पूरा होते हैं। अगरचे उसका कोई एक ज़रा भी छुपा हुआ नहीं रहा और बहुत सारी बातें हम जब निकलते हैं उस बंद कमरे से बाहर तो वो फ़ज़ाओं में, हवाओं में उसकी दास्तानें हमें पता है आपने कोई सवाल नहीं किया, बिखर चुकी मुस्लिम लीग नून के किसी एमएनए ने कोई सवाल नहीं किया, हमें सब पता है। अच्छा, अब देखें, आज का तो सिर्फ ब्रीफिंग थी उनकी, सवालात और जवाबात के लिए कल का दिन मुकर्रर है, तो इसलिए आज सिर्फ हमें उनकी तरफ बताया जाना मकसूद था और उसमें सवालात का मौका भी नहीं था। तो दोनों चीज़ें पहले हमारे सामने आई हैं, उसमें कौम को जो मैं एक इस मुल्क के शहरी की हैसियत से महसूस करता हूँ और वो मेरे एहसासात आपके साथ मिलते हैं कि ये जो पार्लियामेंट की आज की मध्यम टमटमाती हुई रोशनियाँ हैं, बारिश के अंदर भीगी हुई ये रोशनियाँ, इससे कौम की नज़रें यहाँ पे लगी हुई हैं कि ये रोशनियाँ सिर्फ मध्यम नहीं रहेंगी बल्कि ये पूरी कौम के मुकद्दर को रोशन कर देने वाली बनेगी। अब मेरे एहसासात आपकी तरह हैं। मैंने अपनी पार्टी मीटिंग में ये कहा है कि अगर इस हाउस से कोई हम मुस्बत बात ना दे सके कौम को, तो ये यूँ समझिएगा कि कौम की उम्मीदों को मायूसियों में बदलने का बायस बनेगा ये इजलास। तो इसलिए अभी हम बहुत 3-4 दिन और हैं, एक दिन सवाल जवाब होना है, फिर 3-4 दिन उसके ऊपर तकारीर होनी है। उसके लिए वक्त का तयन कर दिया गया है कि किस पार्टी को मेंबरों के हिसाब से कितनी वक्त वो बात करेंगे। मैं उम्मीद रखता हूँ और मेरी उम्मीद इंशाअल्लाह नाउमीदी में नहीं बदलेगी, दुआ भी है, क्योंकि इस मुल्क के लिए मैं अभी वहाँ था काबा शरीफ में, मदीना मुनव्वरा में, हर आदमी हमें पकड़ लेता था और कहता था खुदा के लिए हमारे मुल्क को बचा लीजिए। अब उनकी उम्मीदें हमसे हैं, अगर हमने भी उनकी उम्मीदों को नाउमीदी में बदल दिया तो फिर एक नाउमीद कौम का
کوئی مستقبل نہیں ہوتا. اللہ کرے ایسا نہ ہو. اللہ کرے ایسا نہ ہو. سینیٹر انور بیگ صاحب، سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ لا اینڈ آرڈر پر، سیکیورٹی سچویشن پر بریفنگ ہے، یہ تو دینی چاہیے تھی رحمان ملک صاحب کو، تو یہ شہری رحمان صاحبہ نے کیوں دی؟ میر صاحب اس کے بارے میں تو مجھے علم نہیں ہے، بٹ ظاہر ہے پرائم منسٹر نے یہ فیصلہ کیا ہوگا کہ کس نے بریفنگ دینی ہے، تو جو بھی پرائم منسٹر نامنیٹ کر دے، کیونکہ وہ لیڈر آف دی ہاؤس ہے نیشنل اسمبلی میں، تو میرا خیال ہے اس وجہ سے میں آپ سے دوسرا سوال پوچھ لیتا ہوں کہ جو ان کیمرہ بریفنگ تھی جس کے کنٹینٹس آپ بے شک نہ بتائیں، لیکن ہمیں پتہ چلا ہے کہ آپ نے اس میں جنرل احمد شجاع پاشا کو 3-4 بڑے اچھے سوالات کیے اور اس کے جوابات بھی آئے، تو اس بریفنگ میں اور آج جو شہری رحمان صاحبہ نے بریفنگ دی، اس میں کیا بنیادی فرق کیا تھا؟ دیکھیں جی، وہ جو بریفنگ تھی وہ تھی ناردرن ایریاز پہ ایک ملٹری ایسپیکٹ کی حیثیت سے. یہ جو بریفنگ ہے یہ ایک پولیٹیکل سائٹ جو تھی اس کی طرف سے یہ آج دی گئی، بٹ آج کی بریفنگ بھی کوئی 1.5-2 گھنٹے چلی ہے، اور جیسے ہاشمی صاحب نے فرمایا کہ یہ اب کل پہ بات گئی ہے اور کل سے سوال جواب ہوں گے اور جس پہ وہ سب اس کا آنسر دیں گے. چلے میں کچھ ایسے سوالات پوچھ رہا ہوں جس کا جواب مجھے شہری رحمان صاحبہ سے لینا چاہیے، تو خوش قسمتی سے وہ اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم حامد صاحب، کیسے ہیں؟ بس یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آج آپ نے بریفنگ دی اور اس بریفنگ کے بارے میں جاوید ہاشمی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی 3-4 دن اور ہیں اور وہ بڑے پر امید ہیں کہ ان کیمرہ سیشن کے آخر میں جو آؤٹ کم ہوگا اس سے قوم مایوس نہیں ہوگی. تو آپ ہمیں یہ بتا دیں کہ آج آپ کی جو بریفنگ تھی اس کے بعد سوال جواب کا سلسلہ نہیں ہوا، فوراً ہی قومی ترانہ بجا دیا گیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں، ایک تو حامد صاحب یہ اگریمنٹ تھا، جیسے آپ کو یاد ہے جس دن ایک تو ہماری ای سی سی میٹنگ تھی فوراً بعد، اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی، کہ جس دن بریفنگ ہوگی اس کے بعد سوال جواب اگلے دن ہوں گے. اس دن بھی ڈی جی ایم او کی بریفنگ میں ہی یہی پیٹرن تھا. آج بھی جیسے میں نے عرض کیا ہماری ای سی سی کی بریفنگ تھی، کل میٹنگ تھی اور کل کیبنٹ ہوگی، اور یہ بالکل ایک دن بریفنگ ہو جائے اور پھر آرام سے آپ کے سب کو ایک ٹائم بھی ملتا ہے اپنے سوالات پریپیئر کرنے کا، سوچنے کا. تو اس پہ تو ہاؤس بزنس کمیٹی پہ اگریمنٹ تھا، یہ مشترکہ فیصلے پہلے کیے سے گئے. طے شدہ تھا یہ جی پارٹی لیڈرشپ بیٹھتی ہے، ایک جوائنٹ کمیٹی ہوتی ہے، اس میں یہ فیصلے ہوتے ہیں ہر پارٹی کے. اچھا، کل سوال جواب ہوں گے تو کیا اس میں تمام جوابات آپ دیں گی یا کچھ دیگر منسٹرز بھی جوابات دیں گے؟ جی میرے خیال میں یہ شرف مجھے ہی حاصل ہوگا اور انشاءاللہ ہم سب کے سوالات کے جواب دے بھی سکیں گے اور مطمئن بھی کر سکیں گے. اور جیسے آپ نے کہا کہ یہ ایک ملک کو ہمیں نہ صرف پر امید رکھنا ہے، خود ہمیں پر امید رہنا ہے کہ ہم ایک مشترکہ پالیسی اتنے اہم اور حساس مسئلے پر جو قومی مفاد اور ملک کی بقا کے لیے اب بالکل نہ صرف ضروری ہو گیا ہے مگر اس سے ہم آنکھیں نہیں موڑ سکتے. جو مسائل ہمارے سامنے ہیں اور ان کا ہم نے ذمہ داری سے اور بالکل میں سمجھتی ہوں ایک غیر جانبدار سیاست سے بالا تر رہ کے فیصلے کرنے ہیں. اطلاعات یہ ہیں کہ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف صاحب نے یہ ہدایت کی ہے اپنی پارٹی کے ارکان پارلیمنٹ کو کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں حکومت کے ساتھ تعاون کیا جائے گا. تو یہ جو ان کی طرف سے ایک تازہ ہوا کا جھونکا ہے، اس کے پیچھے کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی ہے یا یہ ان کا اپنا انیشیٹو ہے؟ جی یہ تو میں سمجھتی ہوں اگر ان کا اپنا انیشیٹو ہے تو یہ بہت ہی نہ صرف مثبت ڈیولپمنٹ ہے، لیکن میاں نواز شریف اور ان کی پارٹی ایک مین سٹریم سیاسی تنظیم ہے. انہوں نے بھی دیکھا ہے کہ ملک کو کتنے خطرات لاحق ہیں اور کتنے بحران درپیش ہیں اور کس ہر طرف سے ہم ایک دائرہ تنگ بھی ہوا ہے خطے میں. اندرونی حالات تو ہم نے میں سمجھتی ہوں کافی ڈیٹیل میں آج بھی اور 4 دن پہلے جب ڈی جی ایم او کی بریفنگ ہوئی تھی اس میں بیان کیے ہیں. اور خود بھی آج ہم نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب میاں صاحب دہشت گردی کا خود ایک ٹارگٹ اور شکار رہ چکے ہیں، وہ بھی ہم نے انسیڈنٹ دکھایا ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ